السلام علیکم ناظرین، فریدی ٹی وی میں خوش آمدید ناظرین۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں ناظرین، جو کہ امیر محترم علامہ سعد حسین رضوی صاحب ایک محفل میں موجود ہیں، انہوں نے وہاں پر خطاب بھی فرمایا۔ اس سے پہلے دعوت اسلامی اور اہل سنت کے مشہور و معروف سناخوان اسد رضا عطاری صاحب نے بہت ہی پیارا کلام پڑھا، جس کے بعد امیر محترم علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ تو ناظرین آئیے ہم آپ کو وہ ویڈیو دکھاتے ہیں۔ ویڈیو دکھانے سے پہلے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ ہی بیل آئکن کو دبا دیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ مجھ سے پہلے میرے دل میرے